अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल गुलाम रसूल भट्टी। नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन किराम, इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर का सबसे बड़ा जो फहश वीडियो का स्कैंडल है उस हवाले से हमने बात करनी है। आज यूनिवर्सिटी में क्या होता रहा और वहाँ पे कुछ तालिबात की गुफ्तगू सामने आई है, वो भी आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन किराम, बीबीसी ने बड़ा लंबा चौड़ा जो है वो इसके ऊपर तहकीकात की, जो आपके सामने ताज़ा तरीन चीज़ें सूरत हाल में आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि उन्होंने जब पुलिस हुकाम से इस स्कैंडल की हकीकत जानने की कोशिश की तो पुलिस ने इसके ऊपर क्या कहा इस स्कैंडल के हवाले से, और फिर जो तुलबा की बात है और उसके बाद यूनिवर्सिटी का जो है वो मैं आपको बताऊं कि मौक़िफ़ सामने आ गया यूनिवर्सिटी वाले इस हवाले से, इस सारे सिनेरियो में, सारे केस के ऊपर वो क्या कहते हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले नाज़रीन किराम, जब उनसे पूछा गया इंटरव्यू में पुलिस वालों के साथ कि इस मामले के बारे में जो राब्ता किया बीबीसी ने, तो मुकामी पुलिस के तर्जमान उमर सलीम साहब ने बताया कि पुलिस को यूनिवर्सिटी के एक आला अहलकार के मोबाइल फोन से कम 400 मुबैना फहश वीडियो और तस्वीर बरामद हुई, वीडियोस और तस्वीर। और उसके बाद जिनके बारे में ख्याल किया जा रहा है कि यूनिवर्सिटी के मुख्तलिफ हुकाम और तालिबात की हैं। और आपको पता है कि ये यूनिवर्सिटी का जो कहा जा रहा है कि एक फार्म हाउस था, वहाँ पे तुलबा को बुलाया जाता था पार्टीज के नाम के ऊपर, और फिर उनकी फहश वीडियो बनाई जाती थी और फिर जो है वहाँ पे उनको ब्लैकमेल किया जाता था। और ये सबसे बड़ा, तारीख का सबसे बड़ा वीडियो स्कैंडल इसको कहा जा रहा है। तो नाज़रीन किराम, इसके ऊपर उनको ये आला ओहदेदार जो है, अब इनका ताल्लुक जो है वो कहा जा रहा है कि रिटायर कोई मतलब फौजी ऑफिसर है, जिसकी वजह से अब इनका जो नाम भी जो है वो नहीं लिया जा रहा। तो नाज़रीन किराम, इसके बाद जो है वो उनके पास से ये एक नाके के ऊपर जो है वो सारी वारदात डली, सेक्स की गोलियां, आइस और फहश वीडियोस जो है वो बरामद होने का भी पुलिस ने दावत किया है। बहावलपुर पुलिस की जानिब से पुलिस की ही मुतय्यद में यूनिवर्सिटी के आला अहलकार पर जो है वो नारकोटिक्स एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। और दर्ज मुकदमे में मुद्दई सब इंस्पेक्टर मोहम्मद अफजल नवाज है, जिनके मुताबिक वो चंद पुलिस एहलकारों के हमरा बहावलपुर में बगदाद अल जदीद मोड़ पर फ्राइज सर अंजाम दे रहे थे। मतलब एक नाके के ऊपर ये सारा माजरा पेश आया है। ऐसा नहीं हुआ कि यूनिवर्सिटी के अंदर जाकर छापा मारा है या उस फार्म हाउस में जाकर के कुछ छापा मारा है। तो वहां पे एक सफेद रंग की गाड़ी को पुलिस के ने रुकने का इशारा किया, तो गाड़ी ने सड़क की गलत जानब से तेजी से वापस मुड़ने की कोशिश की। तो सब इंस्पेक्टर मोहम्मद अफजल की मुद्दत में दर्ज मुकदमे में लिखा गया है कि पुलिस ने उस गाड़ी को रोका तो गाड़ी में एक ही शख्स मौजूद था, जिसकी तलाशी के दौरान जो है वो एक अदद स्याह पर्स और सेक्स के लिए इस्तेमाल होने वाली 5 गोलियां जो है वो बरामद हुई। और दर्ज मुकदमे में कहा गया कि पर्स की तलाशी के दौरान ट्रांसपेरेंट मोमी कागज में लिपटी हुई क्रिस्टल आयल भी बरामद हुई, जिसका वजन जो है आइस का नशा करते हैं वो आइस बरामद हुई, जिसका वजन 10 ग्राम था। और उसके बाद उन्होंने कहा कि ये पर्स की तलाशी के दौरान ट्रांसपेरेंट में उसके बाद एफआईआर में ये कहा गया गाड़ी से 2 अदद मोबाइल फोन भी बरामद हुए, जिनका मौका पर जायजा लिया गया। तो दोनों में मुबैना तौर पर लातदाद फहश वीडियोस और खवातीन की तस्वीर मौजूद हैं। और एफआईआर में दावा किया गया कि मुलजिम ने अपने तारुफ इस्लामी यूनिवर्सिटी के चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर के तौर पर बताया। आपको पता है कि ये कहा जा रहा है कि वो जो चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर है वो ये सारे मामलात करता था अपने नीचे अमले के साथ मिलकर के। तो उन्होंने कहा कि उसने तारुफ करवाते हुए, चीफ सिक्योरिटी के तौर पर करवाते हुए तस्लीम किया कि उसके फ़ोन में मौजूद मुबैना वीडियोस यूनिवर्सिटी के मुख्तलिफ तलबात और हुकाम की हैं। हुकाम अब समझ रहे हैं, मतलब तलबात और हुकाम, मतलब कि यानी कि अब हुकाम हम किनको ले सकते हैं, टीचर्स को ले सकते हैं, या वहाँ पर का जो अमला है उनको हम ले सकते हैं। तो उसके बाद नाज़रीन किराम इसके बाद उन्होंने कहा कि एफआईआर में भी दावा किया कि मुलजिम ने क्रिस्टल आइस और सेक्स की गोलियों के ज़्यादा इस्तेमाल के साथ उनकी फ़रोख्त में मुलविस होने का भी इतराफ़ किया है। मतलब कि वो ये गोलियां और आइस जो है फ़रोख्त भी करता है। और उसके बाद पुलिस के मुताबिक मोबाइल फ़ोन समेत बरामद होने वाली तमाम अशिया को फॉरेंसिक रिपोर्ट के लिए लेबॉर्ट्री भिजवा दिया गया है। अब ये नाज़रीन काम खबर आई, अभी यूनिवर्सिटी का जो मौक़िफ़ है उससे पहले जो आज जब कुछ तालिबात पहुंची यूनिवर्सिटी, तो वहाँ पे क्या गुफ्तगू हुई वो भी आपके सामने रख देते हैं। जब उनसे गुफ्तगू की गई कि नाम ना जाहिर करने के ऊपर, ये जो है वो तालिबात ने कुछ गुफ्तगू की कि यूनिवर्सिटी में किस तरह की चैमगोइयाँ और गुफ्तगू होती रही, वो आपके सामने मैं रख देता हूँ। यूनिवर्सिटी और पुलिस के मुतजाद मौक़िफ़ ने मामला सुलझाने की बजाय मजीद उलझा दिया है। चैमगोइयों की वजह से इस्लामिया यूनिवर्सिटी के तलबात में तशवीश की लहर दौड़ चुकी है। और उन्होंने जब चंद तलबा से रब्ता किया बीबीसी ने, तो उन्होंने नाम जाहिर ना करने की शर्त पे ये बात की है। एक तलबा का कहना था कि वाक़या के बाद मुझे मेरे वालिदैन ने कहा
کہ یونیورسٹی مت جاؤ, یونیورسٹی کا ماحول اچھا نہیں ہے, مگر میں انتہائی منت سماجت کے بعد یونیورسٹی پہنچی ہوں. انہوں نے بتایا میری کئی دوستوں کو ان کے والدین نے یونیورسٹی آنے سے روکا. اب یہ ماحول ہو گیا کہ وہاں پہ جو مطلب لڑکیاں ہیں ان کے والدین ان کو روک رہے ہیں. اس کے بعد ایک اور طلبہ کا کہنا تھا کہ یونیورسٹی میں سارا دن خوف اور چیم گوئیوں میں گزرا, مطلب کہ کوئی پڑھائی نہیں تھی, کوئی چیزیں نہیں تھی, صرف چیم گوئیاں, انہی ویڈیوز, فحش تصاویر کی باتیں کی گئی. ایک خوف کا سما تھا یونیورسٹی کے اندر, ایک عجیب ماحول, عجیب کفیت ہو جاتی نا بندے کی جب عجیب سا معاملہ ہو, تو اس طرح کا کچھ معاملہ تھا. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جو مختلف طالب علم اور سٹاف مختلف باتیں کر رہے تھے, کوئی کچھ کہہ رہا تھا تو کوئی ہر کوئی سوال پوچھ رہا تھا کہ موبائل میں کون سی ویڈیوز اور تصاویر موجود ہیں, مطلب کہ اس موبائل میں کون سی ویڈیوز اور تصاویر ہو سکتی ہیں. سارا دن یہ گفتگو چلتی رہی, اور ان کو موبائل میں کیوں رکھا گیا, مطلب اس موبائل میں کیوں رکھا گیا. اور ان طلباء کا کہنا تھا کہ سمجھ نہیں آتا کہ کیا کہا جائے اور کیا نہ کہا جائے, مگر میں کہتی ہوں کہ اگر ایسا ہے بھی تو ویڈیوز لکھنی ہونی چاہیے اور ملزمان کو ہر صورت سزا ملنی چاہیے. یہ بڑی اچھی بات ہے. وہ جو بھی معاملات ہوا, کیونکہ ان تمام کی عزت جو ہے اس وقت اسٹیج پہ لگی ہوئی ہے, اور وہ ویڈیوز وائرل نہیں ہونی چاہیے, وہ ویڈیوز باہر نہیں آنی چاہیے, وہ تصاویر باہر نہیں آنی چاہیے. ان بچیوں کا مطلب یا ان کے والدین کی جو عزت ہے, ان کے بھائیوں کی عزت ہے, وہ بڑی بری طرح نیلام ہو جائے گی. اب ناظرین کرام, پولیس کا دعویٰ ہے کہ انہوں نے یونیورسٹی میں ٹرانسپورٹ سے منسلک ایک اہلکار کی بھی گرفتاری جو ہے وہ کی ہے, اور اس میں جو شعبہ ٹرانسپورٹ, مطلب جو ان کی بسز وغیرہ جن میں خواتین آتی جاتی ہیں, لڑکیاں وغیرہ, تو ان کو بھی انہوں نے گرفتار کیا ہے. اب آتے ہیں ناظرین کرام کہ اس حوالے سے جو یونیورسٹی کیا کہتی ہیں. یونیورسٹی نے بڑا ایک سٹینڈ لیا ہے, اور یہ بڑا ٹپیکل سٹینڈ ہے. مطلب اگر میرے خلاف بھی کوئی بات کرے گا تو میں کہوں گا یہ میرے خلاف سازش ہو رہی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ اب ہر کوئی کہتا ہے کہ جناب یہ تو سازش ہو رہی ہے. تو انہوں نے بھی یونیورسٹی کا سٹینڈ, ان کا موقف ہے, ہو سکتا ہے سچ ہو, میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. انہوں نے, ان کے فاروق بشیر ایڈوکیٹ ہیں جو اسلامیہ یونیورسٹی کے قانونی مشیر ہیں, انہوں نے بی بی سی سے بات چیت کرتے ہوئے کہا ہے کہ انہوں نے کہا اس مقدمے کو یونیورسٹی کے خلاف ایک منظم سازش انہوں نے قرار دیا کہ یہ ایک منظم سازش کی جا رہی ہے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اس وقت یونیورسٹی میں طالب علموں کی تعداد 17,000 تک پہنچ چکی ہے, جو کہ ایک ریکارڈ ہے. انہوں نے کہا یونیورسٹی اس وقت منافع میں جا رہی تھی, جس کی وجہ سے لگتا ہے کہ منظم مافیا یہ سازش کر رہا ہے. فاروق بشیر نے دعویٰ کیا کہ کچھ عرصہ قبل یونیورسٹی کے پروفیسر کو آئس کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا, اور اب یہ واقعہ سامنے آیا ہے. مطلب کہ یہ جو پورا وقوع بنایا گیا نا, جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا, انہوں نے کہا کہ ایک پروفیسر کو اس مجرم اس طرح کے آئس کے نشے میں ایک واقعہ میں گرفتار کیا گیا تھا, جس کے بعد اب اس طرح کے ایک اور واقعہ سامنے آیا. اور آپ کو پتہ ہے, میں نے بتایا کہ ناکے کے اوپر یہ سارے معاملات ہوئے ہیں. یہ جس طرح کے دعوے کیے جا رہے ہیں کہ وہ فارم ہاؤس ہے, وہ بلا چیز ہے, یونیورسٹی کے اندر سے موقع سے کوئی چیز برآمد نہیں, موبائل کے اندر ہے, اور ابھی تک وہ بھی چیزیں سامنے نہیں آئی. اس کے بعد ناظرین کرام, انہوں نے کہا, فاروق بشیر نے, انہوں نے کہا یونیورسٹی کے چیف سیکورٹی آفیسر اور اس کیس کے ملزم کا دفاع کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وہ 7 سال سے یونیورسٹی میں تعینات ہے اور ان کے خلاف ایک بھی شکایت نہیں ہے. پولیس کے پاس بھی ان کا کوئی مجرمانہ ریکارڈ نہیں ہے. فاروق بشیر ایڈوکیٹ پولیس کے خلاف اپنی شکایات تحریری شکل میں آئی جی پنجاب پولیس اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو بھجوا رہے ہیں. مطلب فاروق بشیر نے کہا کہ پولیس کے خلاف جو ہے, مطلب یہ جو پولیس نے وقوع ڈالا, اور آپ کو پتہ ہے کہ اس کیس میں پولیس مدعی ہے, تو انہوں نے کہا اس میں ہم آئی جی کے پاس ان کے خلاف جا رہے ہیں جو انہوں نے وقوع بنایا ہے, یہ انہوں نے کہا. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہماری یونیورسٹی کے کلاس رومز, برآمدوں, ڈپارٹمنٹ, جگہ جگہ ہزاروں CCTV کیمرے لگے ہوئے. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ غیر جانبدار تفتیش ٹیم تشکیل دی جائے, تو ہم سارا ریکارڈ ان کے حوالے کرنے کو تیار ہیں. یہ بڑا اچھا ڈیسیجن ہے. غیر جانبدار اور شفاف تفتیش ہونی چاہیے, تاکہ یہ جو ایک معاملہ اٹھا ہے, کیونکہ یہ جو یونیورسٹی میں ہوا ہے نا, یہ اس سے باقی یونیورسٹی بھی جو ہے وہ شک و شبہات کا شکار ہو جاتی ہیں. تو باقی یونیورسٹی میں جو گرلس جاتی ہیں ان کے اوپر بھی اثر پڑتا ہے. یہ بڑا ایک وہم سا ڈل جاتا ہے, ایک ماحول خراب ہو جاتا ہے. یہ نہیں کہ ایک یونیورسٹی کو فرق پڑے گا, یہ باقی یونیورسٹیوں کے, اور آپ کو پتہ پاکستان میں پہلے ہی لوگ اپنی بچیوں کو نہیں پڑھاتے, پہلے ہی جو ہے وہ یونیورسٹیوں کے اندر جانے سے اپنی بچیوں کو گھبراتے ہیں, گریز کرتے ہیں. یہ پہلے بڑے ایشو ہیں پاکستان میں, تو یہ تفتیش ہونی چاہیے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یونیورسٹی میں جنسی ہراسانی اور منشیات کے واقعات کو بالکل برداشت نہیں کیا جاتا. انہوں نے کہا کہ میرے پاس 1 سال کے دوران ہراسانی پر درخواستوں اور فیصلوں کا ریکارڈ تو
نہیں ہے مگر یونیورسٹی میں اس کو برداشت نہیں کیا جاتا. انہوں نے کہا مطلب ریکارڈ کوئی نہیں ہے کسی کو ہراساں کیا گیا ہو اور اس طرح کا کوئی چیز برداشت بھی نہیں کی جاتی. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ 7 سال کے دوران گرفتار ہونے والے عہدیدار کے خلاف ایک بھی درخواست نہیں آئی. مطلب کہ جو گرفتار ہوا ہے 7 سال ہو گئے اس کو ہمارے یونیورسٹی میں کام کرتے ہوئے, تو اس کے خلاف ہمارے پاس ایک بھی درخواست نہیں ہے کہ اس نے اس طرح کی حرکت کرنے کی کوشش کی ہے, کسی کو ورگلانے کی, پھنسانے کی, کسی کو جناب کو ہراساں کرنے کی کوشش کی ہو کسی لڑکی کو. تو اس طرح کی ان کے خلاف ایک بھی کمپلین نہیں آئی. تو فروغ بشیر ایڈوکیٹ کا کہنا تھا کہ گرفتار ہونے والے اعلیٰ اہلکار ایک بڑے ادارے میں خدمات انجام دیتے ہیں, وہاں ہر شکایات ہو سکتی ہے اور ان شکایات پر مبنی ویڈیوز موجود ہو سکتی ہیں. تاہم ان کا کہنا تھا کہ یہ کوئی ایسی ویڈیوز ہو سکتی ہیں جن میں کوئی طالب علم کسی طلبہ کو ہراساں کر رہا اور شکایت کے طور پر اس کی ویڈیو آئی ہو. یونیورسٹی کے اس موقف پر جب بی بی سی نے بہاولپور پولیس سے رابطہ کیا تو ترجمان عمیر سلیم کا کہنا تھا کہ ہمارا موقف درج ایف آئی آر میں موجود ہے اور واقعہ کی ابھی تفتیش چل رہی ہے. یہ ناظرین کرام اس کیس کے حوالے سے اپڈیٹ تھی. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ نے